अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम एक बहुत ही बड़ी खबर देने जा रहे हैं आपको। एक धमाका खेज खबर है कि ये जो DGISI लेफ्टिनेंट फैज़ हमीद की पोस्टिंग और लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम की तैनाती पर जो तनाज़ा पैदा हुआ, इसके पस पर्दा वजह क्या थी इस तनाज़े की, और वो वजह बहुत बड़ी है। और उससे आपको पता चलेगा कि इस वक्त पाकिस्तान के सिविल मिलिट्री ताल्लुकात कहाँ पर खड़े हैं और इनका मुस्तकबिल क्या है और ये सब कुछ क्यों हुआ। इसके लिए हम आपको बताएंगे कि किस तरह से एक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और वज़ीर इमरान खान की मुलाकात में आर्मी चीफ ने उनको क्या कन्वे किया, जिसके बाद वज़ीर इमरान खान बुड़बुड़ाते हुए उस मुलाकात के बाद बाहर निकले और उन्होंने क्या कुछ कहा, हम आपको वो बताएंगे। हम आपको ये बताएंगे कि एक अहम इमारत में कुछ अहम लोगों ने बैठ के पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को न्यूट्रल करने के लिए क्या प्लानिंग की, क्या स्ट्रेटजी बनाई, हम आपको ये भी बताएंगे। और हम आपको इस तमाम चीज़ की वो ब्रॉडर पिक्चर भी दिखाएंगे कि जिसके बाद फिर मामला बिल्ड होते हुए यहाँ तक आए। हम आपको ये भी बताएंगे कि लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को वज़ीर आज़म इमरान खान ने क्या ग्रीन सिग्नल दिया था, ये भी हम आपको आज बताएंगे। और उसके अलावा आपको हम तकरीबन 1 बजे के करीब ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं। 6 बजे हम इसको अप करते होते हैं, तो तब तक हो सकता है वो अनाउंसमेंट हो चुकी हो या नोटिफिकेशन आ चुका हो कि अगले DGISI पाकिस्तान में कौन होंगे। तो हम ट्वीट तो कर चुके हैं कि हमारे ज़राए ने हमें कंफर्म कर दिया है कि अगले DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम ही होंगे, जो कोर कमांडर कराची से जिनकी पोस्टिंग पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने की है बतौर DGISI। तो अब आप कहेंगे कि वो तो कल तो वज़ीर आज़म के कुछ करीबी लोग खबरें चला रहे थे कि वज़ीर आज़म ने काबीना के इजलास में कहा कि मैं कोई रबड़ स्टैम्प वज़ीर आज़म नहीं हूँ। अगर आर्मी चीफ और फ़ौज के इदारे की इज़्ज़त है तो वज़ीर आज़म ऑफिस की भी इज़्ज़त है। और तो अगर मैं नहीं घबरा, अपने काबीना के वज़रा को उन्होंने कहा कि अगर मैं नहीं घबरा रहा तो आप लोग क्यों घबरा रहे हैं। तो 3 नामों की समरी आएगी और फिर मैं उनमें से चूज़ करूँगा। और उन्होंने साथ ही जब उन्होंने देखा कि वज़रा ये बातें सुन के बिल्कुल ही उनके BP लो हो रहे हैं, बैठ रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि हो सकता है वो वही नाम हो जो अनाउंस हो चुका है, यानी कि लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम का। तो अब हम आपको बताते हैं। हमने तो आपको पहले से कहा कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा जो लास्ट मुलाकात हुई, जिसकी कल फवाद चौधरी साहब ने तस्दीक भी की कि 4 घंटे की मुलाकात थी। हमने भी कहा कि बहुत तवील मुलाकात थी, अपने कल के वीलॉग में हमने बताया था आपको कि जिसकी फवाद चौधरी साहब ने तस्दीक की कि वो 4 घंटे से ज़्यादा की मुलाकात थी। तो उसमें बहुत गुफ्तगू हुई और उसमें जब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा जब गए थे उस मुलाकात के अख्ताम पर, तो वो वज़ीर आज़म को बता गए थे कि नदीम अहमद अंजुम ही अगले DGISI होंगे। क्यों? क्योंकि हम आपके जादू टोनों तावीज़ गंडों और जायचों की खातिर अपनी फ़ौज की तकर्रियाँ और तबादले नहीं बदल सकते। तो ये वो कल बता गए थे, परसों रात को, सॉरी। तो जिसके बाद ये काबीना का इजलास हुआ तो वहाँ पर उन्होंने इशारा दिया कि हाँ वो नदीम अहमद अंजुम साहब भी हो सकते हैं। तो उनकी तरफ से समरी भिजवा दी गई थी फ़ौज के इदारे की तरफ से वज़ीर आज़म इमरान खान को। तो वो आज हमारे दोस्त हैं कामरान यूसुफ, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बड़े अच्छे एंकर हैं। तो उन्होंने ट्वीट भी की हुई थी कि जो समरी भेजी गई उस समरी में 3 नाम थे, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम। तो फिर वज़ीर आज़म इमरान खान ने उसमें से देख के एक नाम चूज़ कर लिया और वो नाम लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम ही है। तो अब बात यह है कि ये जो सो कॉल्ड कल से कुछ लोगों को लग रहा था कि शायद सिविलियन सुप्रीमेसी के लिए वज़ीर इमरान खान खड़े होने लगे हैं, तो आज वो देख लेंगे कि जो यूथियों के
صلاح الدین ایوبی ہیں، یعنی کہ جو یوتھیوں کے صلاح الدین ایوبی ہیں، آج سب دیکھ لیں گے کہ وہ کس طرح سے سویلین سپریمیسی کے یروشلم کے دروازے پر اپنے ہتھیار ڈالیں گے. آج آپ دیکھ لیجیے. تو بہرحال تو ایک بات سمجھنی چاہیے، جو سویلین سپریمیسی کی بات یا اپنی آئینی اتھارٹی کی بات، بالکل وزیر اعظم کی آئینی اتھارٹی ہے ڈی جی آئی ایس آئی کی تعیناتی انہی کے پاس ہونی چاہیے. لیکن یہ باتیں وہ کرتے ہیں جو الیکٹ ہو کے آتے ہیں، جو سلیکٹ ہو کے آتے ہیں وہ یہ باتیں نہیں کر سکتے. ٹھیک. تو اور اسٹیبلشمنٹ میں تو ڈے ون سے یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ ہماری بلی ہمیں میاؤں نہیں کر سکتی. تب آج نوٹیفیکیشن آ جائے گا کسی وقت، اور اب پھر آپ دیکھیں گے ایک اور بھی چیز بڑی دلچسپ. آپ نے ایک چیز نوٹ کرنی ہے، اب جو پچھلے ایک ہفتے سے جن کو پٹوں سے جا کے باندھ دیا گیا، جن یوٹیوبرز اور اینکرز کو، آپ دیکھیے گا جو ہی نوٹیفیکیشن ہوگا ان کے پٹے کھلیں گے اور وہ ایسے دندناتے نکلیں گے گلیوں میں، ادھر ادھر کاٹتے پھریں گے لوگوں کی ٹانگوں پہ. دوبارہ سے وہ اپنے آپ کو کہیں گے کہ ہاں ہم ہیں. تو آپ نے اب آج ان کے چہرے یاد کر لینے ہیں کہ یہ پچھلے ایک ہفتہ کہاں پہ تھے اور اب کس منہ سے آئے ہیں. ٹھیک ہے. کیوں نہیں نکلی کسی کی؟ ظاہری بات ہے 20-30 ہزار 50 ہزار روپے مل رہے ہیں، کیسے لوز کر سکتے ہیں؟ کیونکہ وہ 20-50 ہزار بھی رک جائیں گے اور جوتیاں لگ پڑیں گی، تو نہ پیسے کھو سکتے ہیں نہ جوتیاں کھانے کی ہمت ہے. ٹھیک ہے. تو اینی وے، اب ہم آتے ہیں اصل بڑی خبر کی طرف کہ یہ کیا سب کچھ ہوا. تو آپ کو یہ ڈی جی آئی ایس آئی والے جو 6 اکتوبر والے اناؤنسمنٹ تھی، اس سے قریباً 20-25 دن پیچھے جانا ہوگا جہاں سے چیزیں اصل میں ٹریگر ہوئیں. وہ فوج کے ادارے کے اندر یہ ڈسکشن اب بڑے پیمانے پر ہو رہی تھی کہ عمران خان کو لایا گیا جس طرح سے، اور بار بار ہم پر یہ ان کا الزام لگتا ہے کہ ہم ان کو بہت زیادہ بچاتے ہیں. تو اور اب عمران خان صاحب ہم سے یہ توقع بھی کرتے ہیں اور مطالبہ بھی کر رہے ہیں کہ مجھے ایک اور ٹرم بھی آپ لوگوں نے دلوانی ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس ٹرم کا بیگیج ان کا اتنا زیادہ ہے، یہ وہ درخت ہیں جن کا سایہ بھی جس پر پڑے وہ بھی اب مرجھا رہا ہے، تو ہم کیوں ان کو پانی دیتے رہیں؟ کیوں اپوزیشن جماعتوں اور دیگر اداروں کو ان کی خاطر دباؤ میں لاتے رہیں، توڑ پھوڑ کرتے رہیں؟ اور پچھلی دفعہ جب یہ الیکشن ان کے لیے پورا ماحول بنایا گیا، اس کے باوجود نہیں جیت پا رہے تھے، پھر پولنگ اسٹیشنوں پر قبضے کر کے ان کو ووٹ پورے کر کے دیے گئے، پھر بھی ان کے پاس میجورٹی نہیں آ رہی تھی. پھر جہانگیر ترین کے جہازوں میں لاد کر بندے ان کو بھجوائے ہم نے، اس کے باوجود ان کی یہ حالت تھی. تو اگلے الیکشن میں تو یہ بری طرح ایکسپوز ہوئے ہیں، اتنا ان پاپولر ہیں. اگلے الیکشن میں اگر ہم نے ان کو رگ کر کے جتوانے کی کوشش کی تو یہ تو ہمارے پورے فوج کے ادارے کا ستیہ ناش ہو جائے گا، عوام ہمیں چھوڑیں گے نہیں. پنجاب پہلی دفعہ ہم نے کھو دیا ہے کہ پنجاب میں آج لوگ اینٹی اسٹیبلشمنٹ باتیں کرتے ہیں، فوج پر تنقید کرتے ہیں. اس شخص کی خاطر تو کیا ہم یہ مزید یہ مول لے سکتے ہیں؟ یہ بدنامی تو نہیں. انف. اب ہمیں عمران خان اور اپوزیشن کو ان کے اون پہ چھوڑنا ہوگا. یہ سب لوگ خود جو مرضی کریں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ، اور جب انتخابات آئیں تو وہ انتخابات ہوں، جو جیتے ہم اس میں کوئی انٹروین نہیں کریں گے، وہ آئے اور حکومت بنائے اور کرے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا. کیونکہ اتنا تو سب کو اب کلیئر ہو چکا ہے کہ یا تو عمران خان کی پھر بھی بیکنگ کی جا سکتی تھی کہ اگر نظر آ رہا تھا کہ اگلا انتخاب یہ جیت سکتے ہیں، ہلکی پھلکی سپورٹ دینے کی ضرورت ہوگی، باقی یہ جیت جائیں گے. لیکن اب یہ اسٹیبلشمنٹ میں یہ کلیئرٹی پائی جاتی ہے کہ اگلا انتخاب وزیر اعظم عمران خان کسی صورت نہیں جیت سکتے. یہ صفر ہو چکا ہے، صفر نہیں بلکہ مائنس ہو چکی ہے یہ جماعت. تو پھر ایک مائنس شدہ جماعت کو صفر پر لانا بھی بہت مشکل ہے، اس کو اب صفر سے پلس پر لانا تو مطلب، تو وہ بات اسٹیبلشمنٹ میں بہت زیادہ ڈسکس ہوتی تھی اور بالآخر یہ ڈیسیجن ہوا. جس کے بعد ذرا یہ بتاتے ہیں کہ آج سے 20-25 روز قبل جو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ہیں، انہوں نے ملاقات کی وزیر اعظم عمران خان سے وزیر اعظم آفس میں، اور
وہاں پر انہوں نے ان کو بتایا کہ آج سے آنورڈز آپ اپنے اون پر ہیں, آپ نے جو کرنا ہے اپوزیشن کے ساتھ کریں, اپوزیشن نے جو آپ کے ساتھ کرنا ہے کریں. فوج کا ادارہ آج کے بعد, دو باتیں انہوں نے بہت امپارٹنٹ کی. انہوں نے کہا آج کے بعد فوج کا ادارہ نیوٹرل ہوگا آپ میں اور اپوزیشن میں. دوسرا, اب اگلے 2 سال میں ہم آپ کو اور اپوزیشن کو لیول پلینگ فیلڈ دیں گے اور آپ لوگ اگلے الیکشن میں لیول پلینگ فیلڈ کے ساتھ تریں گے, اور پھر جو بھی جیتے گا وہ آ کے حکومت بنائے گا. فوج کے ادارے کا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہوگا, نہ وہ کسی کے جیتنے میں کردار ادا کرے گا, نہ کسی کے ہارنے میں کردار ادا کرے گا. تو یہ باتیں جب انہوں نے کہیں تو اس کے بعد کہتے ہیں کہ وزیر عمران خان بڑے فرسٹریٹ ہوئے اور کہتے ہیں کہ اس ملاقات کے خاتمے پر وزیر عمران خان بڑبڑاتے ہوئے آئے کمرہ ملاقات سے باہر, اور ان کے کچھ قریبی لوگوں نے دیکھا کہ وہ یوں بڑبڑا رہے تھے کہ اب ان کو نیوٹرلٹی یاد آ گئی ہے, اب ان کو لیول پلینگ فیلڈ یاد آ گیا ہے, میں دیکھ لوں گا یہ کیسے نیوٹرلٹی کرتے ہیں, کیسے لیول پلینگ فیلڈ میں دیکھ لوں گا اس اپوزیشن کو بھی, وغیرہ وغیرہ یہ وہ کہتے ہوئے آئے. اور ان کو یہ کسی انٹیلیجنس ایجنسی کی طرف سے اطلاعات بھی تھیں اور ان کے خدشات بھی تھے کہ شاید یہ اب نون کے لیے رستہ ہموار کیا جا رہا ہے. اس کے بعد وزیر عمران خان نے جو آخری دورہ کیا لاہور کا, یہ 6 اکتوبر سے پہلے, تو اس میں کہتے ہیں کہ گورنر ہاؤس, پنجاب کے گورنر ہاؤس میں لاہور میں وزیر اعظم نے اپنے انتہائی قریبی 5 سے 6 لوگوں سے ملاقات کی, جس میں ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ گورنر پنجاب چودھری سرور بھی موجود تھے اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی بھی موجود تھے. اور اس میں ایک اسٹریٹجی بنائی گئی کہ کس طرح سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو نیوٹرل کیا جائے گا. تو اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اسد علی طور کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم نے اپنے بہت ہی قریبی لوگوں سے یہ ملاقات کی, تو شاہ محمود قریشی اور چودھری سرور تو باہر سے آئے ہیں, ان کے قریبی تو مراد سعید جیسے لوگ ہونے چاہیے. تو مراد سعید باقی کاموں کے لیے ٹھیک ہیں, وہ اس قسم کی چیزوں کی ان کی کوئی ان پہ نہیں انحصار کر سکتا, اس قابل نہیں ہے وہ. تو ان لوگوں سے جو وزیر اعظم عمران خان ذرائع بتاتے ہیں جو اسٹریٹجی ڈسکس ہوئی, اس میں یہ کہا گیا کہ ابھی بھی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید مارچ 2022 تک ڈی جی آئی ایس آئی رہ سکتے ہیں, اور ہم مارچ 2022 میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو ہٹا دیں گے, ان کو پری میچور ریٹائر کر کے گھر بھیج دیں گے, اور اسی وقت ہم نئے آرمی چیف کا اعلان کر دیں گے, اور وہ نام ہوگا ڈی جی ایس آئی جو ہیں ابھی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کا. تو یہ وہاں پر ڈسکس کیا گیا, اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ یہ تو نہیں بتایا گیا لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو کہ ہم یہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, اور اس طرح سے آرمی چیف جو ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ ان کو گھر بھیجنے کا ہم ارادہ رکھتے ہیں, اور مارچ میں ہم ان کو گھر بھیجنے کا ارادہ رکھتے ہیں. لیکن اتنا ضرور ذرائع بعض یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اتنا ضرور وزیر اعظم عمران خان نے لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو کنوے کیا کہ آپ کو میں گرین سگنل دے رہا ہوں کہ آپ اگلے آرمی چیف ہوں گے پاکستان کے, تو آپ اس کی تیاری شروع کریں اس عہدے کو سنبھالنے کی. اور پھر ظاہری بات ہے ملاقات میں جس قسم کے لوگ موجود تھے ان میں سے کسی نہ کسی نے, ظاہری بات ہے وزیر عمران خان کے پاس تو زیادہ تر لوگ تو اسٹیبلشمنٹ نہیں بھیجے تھے اس جماعت میں, تو ان کی وفاداریاں تو حتمی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی ہیں. تو یہ پھر خبر کسی نہ کسی طرح جو پاکستان کے آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ ان تک بھی پہنچی, کور کمانڈرز تک پہنچی کہ وزیر اعظم عمران خان اس طرح کے باتیں سوچ رہے ہیں, اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد پھر چلتے چلتے 6 اکتوبر کا دن آیا. پھر وہ آپ کو ساری باتیں ہم پچھلے ویلاگز میں بتا چکے ہیں کہ پھر کس طرح سے آرمی چیف نے ملاقات کی, کور کمانڈرز
मीटिंग में डिस्कस हुआ, फिर वज़ीर से मुलाकात हुई, कहा गया कि नदीम अहमद अंजुम को हम ला रहे हैं कोर कमांडर कराची से, DGISI लेफ्टिनेंट फैज़ हमीद को हम पोस्टिंग दे रहे हैं पेशावर की। तो वहाँ पे ये सब चीज़ें कन्वे की गई। वज़ीर इमरान खान ने कोई इतराज़ नहीं किया, लेकिन जो ही जाके वेट किया गया कि वज़ीर अनाउंस करें, नहीं करते तो फिर पिंडी से जब अनाउंसमेंट आई तो फिर वो जो सब कुछ हुआ आपके सामने है। और अब सो कॉल्ड वज़ीर आज़म डटे हुए हैं। अब बहुत से लोग हमें कह रहे हैं कि यार देखें, अब भी तो सिविलियन सुप्रीमेसी की बात आई थी, तो आपने देखे इमरान खान का साथ नहीं दिया, इसका मतलब है कि आप लोग शख्सियत पसंदी करते हैं, आप सिविलियन सुप्रीमेसी के प्रिंसिपल में बिलीव नहीं रखते। भाई हम उस वज़ीर आज़म का साथ दें जो खुद से सिविलियन सुप्रीमेसी में बिलीव रखता हो। वज़ीर आज़म इमरान खान हमें चाइना मॉडल की मिसालें देते हैं, हमें सऊदीया के मॉडल की मिसालें देते हैं, चौंकों में फांसियाँ इनकी मिसालें देते हैं। वो सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ हमले करवाते हैं, PMDA जैसे बिल कानून साजी की प्लानिंग करते हैं। तमाम उनकी फाशिस्ट टेंडेंसीज़ हैं। जिस तरह से नैब और FIA का वो इस्तेमाल कर रहे हैं सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ भी, सियासतदानों के ख़िलाफ़ भी, अपने मुखालफिन के ख़िलाफ़ भी। तो इसके बाद एक ऐसी क्लियर कट फाशिस्ट टेंडेंसीज देखने वाले शख्स की हम कैसे हिमायत करें कि वो सिविलियन सुप्रीमेसी के लिए आज खड़ा हो रहा है? आप बताइए, अगर यही बात है तो फिर तो हिटलर भी इलेक्शन लड़ता था, इलेक्शन जीतता था, हम क्यों उसको फाशिस्ट कहते हैं? हिटलर की भी हिमायत कर दी जानी चाहिए फिर तो। नहीं भाई, वो भी जमहूरियत पसंद नहीं था, ये भी जमहूरियत पसंद नहीं है। वो भी इलेक्टेड नहीं था, ये भी नहीं है। तो इलेक्टेड और सिलेक्टेड में फ़र्क किया जाना चाहिए। वज़ीर आज़म मुंतखब हो तो समझ आती है, वज़ीर आज़म तैनात करदा हो तो उसकी समझ नहीं आती। वो चाहे अपनी आईनी अथॉरिटी मांगे भी तो वो आईनी अथॉरिटी हमें नहीं समझ आती कि हम उसके साथ कैसे खड़े हैं, क्योंकि अगर वो उसको मिल भी जाए तो अल्टीमेटली तो उसने मुल्क में आमरीत ही लाने है। वो सदारती निज़ाम की वकालत करता है, वो कहता है जी सऊदीया वाला निज़ाम हो, वो कहता है चीन वाला निज़ाम हो, तो फिर हम कैसे उसकी हिमायत करें इस सो कॉल्ड सिविलियन सुप्रीमेसी पे? सिविलियन सुप्रीमेसी बिल्कुल हम यकीन रखते हैं, लेकिन उन वज़ीर आज़म के लिए जो खुद भी सिविलियन सुप्रीमेसी में यकीन रखते हैं। तो हमने आपको ये बड़ी खबर दी, आपको मज़ीद भी अपडेट करेंगे। अपना ख्याल रखिए, सलामत रहिए, अल्लाह हाफिज़।